یہ معمولی عمل نہیں ہے میرے بھائیوں۔ ہمارا ہر کسی کی یہ کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طرح ہم دنیا میں کامیاب ہو جائیں، ہماری دنیا ہمیں حاصل ہو جائے۔ حدیث جبریل میں ہے کہ رمضان اور والدین اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجنا، جس شخص کے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم نامی لیا جائے اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہ بھیجے تو اللہ کے رسول جبریل نے کہا کہ اس کی دنیا تباہ ہو جائے، اس کا سب کچھ تباہ ہو جائے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہا اور اس پر صحابہ نے بھی آمین کہا۔ تو میرے بھائیو، جب بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہمارے سامنے آئے تو ہم پر یہ فرض ہو جاتا ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں۔ ہم بلا تخیر، ہمارے مہمان محترم یہاں پر موجود ہیں، ان سے گفتگو سنیں گے۔ میں مختصر سا تعارف آپ احباب کے سامنے ان کا رکھ دوں۔ ڈاکٹر اشتیاق احمد گوندل صاحب پنجاب یونیورسٹی سے انہوں نے ایم اے پولیٹیکل سائنس کیا، پھر ایم اے اسلامک اسٹڈیز کیا، ایم پی اے کیا، اس کے بعد وہیں سے آپ نے پی ایچ ڈی بھی وہیں سے حاصل کی۔ پچھلے کوئی 26 سال سے ڈاکٹر صاحب پنجاب یونیورسٹی میں لیکچرر کی ذمہ داری ادا کر رہے ہیں، وہیں پر استاد ہیں، پڑھا رہے ہیں، اور آج کل ایم فل اور پی ایچ ڈی کے اسٹوڈنٹس کو جو ہے وہ پڑھا رہے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین سے محبت ان کے اندر پیدا کی، اور آپ آج ایک ٹیچر اور استاد ہونے کے ناطے، جنہیں ہم دنیاوی استاد کہتے ہیں، اس کے ناطے ہونے کے باوجود آج ماشاءاللہ سے جو علماء اور مولوی حضرات کا کام ہے ساتھ، وہ بھی یہ دین کی صرف محبت ہے جس پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو نوازا۔ ڈاکٹر صاحب پاکستان میں کئی ٹی وی چینلز پر بھی پروگرام کر چکے ہیں اور کئی اخبارات میں بھی ان کے آرٹیکل چھپتے رہتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب نے ایک کتاب بھی لکھ رکھی ہے کہ پاکستان میں مساجد کا کردار، جو مسلم کمیونٹی پر مساجد کا کیا کردار ہوتا ہے۔ یہ ایک بالکل مختصر سا تعارف میں نے آپ احباب کے سامنے رکھا تاکہ جب ہم ڈاکٹر صاحب کی گفتگو سنیں تو ہمارے ذہن میں ہو کہ ہم کس شخص سے بات سن رہے ہیں اور کس سے بات کر رہے ہیں۔ میں محترم ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر اشتیاق احمد گوندل صاحب کو بغیر کسی تاخیر کے جو ہے وہ دعوت دیتا ہوں اور ان سے ہم گفتگو سنتے ہیں۔ بیٹھ کے الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی رسول الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ قابل احترام سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ سب کا اور خاص طور پہ حافظ خالد صاحب اور عامر صاحب، جنہوں نے اس محفل کے سجانے میں تعاون کیا، آپ سب کا میں شکر گزار ہوں کہ آپ تشریف لائے اور میری عزت افزائی کی۔ جب مجھے میرے میزبانوں نے بتایا کہ اس طرح ٹوکیو اور اس کے گرد و نواح میں مقیم پاکستان کے نوٹیبل دوست وہ یہاں جمع ہو رہے ہیں، تو میں نے اپنے طور پر ہی سوچ لیا کہ میں چونکہ پاکستان سے آیا ہوں تو میں پاکستان کے بارے میں کچھ بات کروں گا۔ لیکن پھر مجھے بتایا گیا کہ یہاں اس فنکشن کا انتظام کرنے والوں نے یہ سوچا ہے کہ میں رمضان المبارک چونکہ بالکل ایک ہفتے یا اس سے بھی کم فاصلے پر ہے، تو اس پہ اپنی چند گزارشات آپ کے سامنے پیش کروں۔ ان دونوں موضوعات میں بڑا گہرا تعلق ہونے کی وجہ سے میں دونوں پہ ہی بات کروں گا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان 14 اگست کو ایک نعمت کے طور پر اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا، لیکن 7 تاریخ یہ بھی کہتی ہے کہ وہ 27 رمضان المبارک بھی تھی۔ تو اس پر میں کچھ گفتگو کروں گا۔ حافظ خالد صاحب اور عامر صاحب کا شکریہ بھی بول دیا میں، یہاں ناصر صاحب ہمارے دوست جو موجود ہیں انہوں نے اپنی تصنیف مجھے ہدیے کے طور پر دی ہے، اور رضوی صاحب نے پھول پیش کیے ہیں جو یقیناً آپ سب کی طرف سے ہیں،
اور تیسرا موضوع جو اصل موضوع کی طرف آنے سے پہلے میں نے آپ کے سامنے نبھانا ہے وہ یہ ہے کہ آپ سب سے مل کر اور یہاں چند دن گزار کر اگر مجھے خوشی بہت زیادہ نہ ہوئی ہوتی تو شاید میں اظہار نہ کرتا۔ میں 2001 سے شاید ہی کوئی سال ایسا ہو کہ ایوریج 3 یا 4 ممالک میں مختلف ایکٹیویٹیز میں نہ گیا ہوں۔ بینگ پروفیسر مجھے ریسرچ کانفرنسز میں جانے کا موقع ملا، سیمینارز میں، کرسچین ورلڈ کے ساتھ انٹر فیتھ ڈائیلاگ کے لیے مجھے نامینیٹ کیا گیا، میں امریکہ واشنگٹن میں بھی گیا، بحرین اور سعودی عرب میں میں بار بار گیا، کویت میں گیا، کو 20 سے زائد ممالک میں۔ لیکن میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ پاکستان کی نیک نامی اور عزت میں یہاں کے پاکستانیوں نے جس طرح سے اضافہ کیا ہے میں اس کا اعتراف کیے بغیر نہیں رہ سکتا۔ یہ معاذ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے، چونکہ اتنی زیادہ کئی برسوں کی سیاحت اور سرگرمی کے ساتھ، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ فرشتے ہیں اور آپ بہت مثالی ہیں، لیکن میں یہ ضرور مانتا ہوں کہ میں نے کئی برس پہلے جب یہاں سونامی آیا تھا تو آپ سے ملے بغیر، مجھے اندازہ نہیں تھا کبھی میں جاپان جاؤں گا، تو جو کچھ پڑھنے کو ملا تو اس میلے کچیلے اور بد انتظامی اور مایوسی کا شکار پاکستان میں یہاں پہ مقیم آپ پاکستانی ہیں کہ جنہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی کی حیثیت سے اس معاشرے کے اندر یہاں کی مقامی آبادی کے ساتھ جس حسن سلوک کا مظاہرہ کیا وہ روشن لفظوں کی صورت میں مجھ تک بھی پہنچا۔ اور میں نے بھی یہ پڑھا کہ بنگلہ دیش اور ایسے اور دوسرے ممالک نے اپنے شہریوں کو یہاں سے نکالنے کے لیے جہاز بھیجے اور وہ جہاز بھرے ہوئے واپس گئے، اور آپ کی حکومت نے اچھا کیا یا برا کیا، جہاز تو نہیں بھیجے، لیکن یہ ضرور ہوا کہ آپ وہاں پہنچ گئے جہاں زندگی اور اپنی حیات کو ہتھیلی پر رکھے بغیر نہیں پہنچا جا سکتا، اور اس سے آپ کے اس مہمان کا سر آج بھی فخر سے بلند ہے کہ پاکستان میں برے لوگ نہیں رہتے، ان کے ساتھ حادثات ہو رہے ہیں، اس پہ میں بات کروں گا انشاءاللہ تعالی۔ اور میں نے یہ بھی پڑھا کہ جاپانی قوم جو اپنے کمال، اپنی ٹیکنالوجی، اپنے اس انتظام سے دنیا بھر میں مانی جاتی ہے، لیکن مفاد کے لحاظ سے یہ مجھے معلوم ہے کہ یہ اپنی ذات کے گنبد سے باہر نہیں نکلتے، اور یہاں کے پاکستانیوں نے گرم گرم کھانے پہنچا کر اور بلا تفریق کوئی جھنڈا نہیں لگایا کہ میں سندھ سے آیا ہوں، میں آرائی ہوں، میں بریلوی ہوں، میں شیخ ہوں، میں جماعت اسلامی ہوں، میں نون ہوں، میں پیپلز پارٹی ہوں، نہیں، سب نے جو ہمیں سکھایا گیا ہے کہ مسلمان وہ ہوتا ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں، جو لوگوں کی خدمت کرتا ہے، جو اخلاق مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے ہونا چاہیے، اس کا دکھ کے دنوں میں جو مظاہرہ ہوا تو اس پہ میں گواہ ہوں۔ آج یہ پہلا موقع ہے کہ یہاں ورائٹی آف پیپل یہاں جمع ہیں، تو میں دعا کرتا ہوں کہ ہماری آئندہ نسلیں بھی اسی اخلاق اور کردار کی راہ پر چلیں۔ پھر اس لحاظ سے مجھے تو جاپانی نہیں بولنی آتی، لیکن عام میں سے کوئی جاپانیوں کو بتا سکے کہ بتائے کہ اس ملک نے جس طرح آپ کو سپیس دی ہے تجارت کے لیے، اس پہ پاکستانی قوم کی طرف سے ہمیں بھی شکر گزار ہونا چاہیے۔ انہی دنوں کے چند روز بعد میں نے یہ پڑھا پریس کے اندر، اور مجھے خوشی ہوئی کہ یہ احسان فراموش قوم نہیں ہے، ہمارے دل و جان جناب محمد رسول اللہ علیہ وسلم کی شان میں ایک کمبخت اور بد نصیب سلمان رشدی نے گستاخی پر مبنی کتاب لکھی، اور وہ یہاں سٹالز پر رکھی گئی تھی، اور چند پاکستانیوں نے وہاں کی انتظامیہ سے جا کر یہ کہا کہ اس سے ہمارا دل دکھتا ہے، یہ کتاب یہاں نہیں ہونی چاہیے۔ تو واللہ ہم شکر گزار ہیں اس قوم کے کہ یہاں کی ریاست نے وہ کتاب سٹال سے اٹھوا دی۔ اس لیے یہ دو باتیں کرنے کے بعد تیسری بات
میں جو بار بار پاکستان میں جا کر کروں گا وہ یہ ہے کہ آئی ایم ٹیچنگ ان یونیورسٹی آف پنجاب سنس 92 اینڈ اٹ از دا ہائیسٹ سیٹ آف لرننگ ان پاکستان دا اولڈسٹ یونیورسٹی اینڈ لکیلی مائی سبجیکٹ از پولیٹیکل سائنس اینڈ پاکستان اسٹڈیز اور میں وہاں جا کے یہ بتانا چاہتا ہوں یہ بھی میرا مشاہدہ ہے کل بھی ایک جگہ میں نے یہ بات کی آپ نے مائنڈ نہیں کرنا اس بات کو الٹیمیٹلی یہ تعریف کی طرف ہی جائے گی ذرا آپ حوصلہ رکھیں گے میں نے جو ان 6-7 دنوں میں ذرا ٹیچر انسانوں کے ساتھ معاملہ کرتا ہے تو موسٹلی جو لوگ پاکستان سے یہاں آئے ہیں وہ وہاں مس فٹ تھے اور ان میں سے تو کئی ایک کو اپنے بڑوں سے والدین اور اساتذہ سے اور بستی اور محلے والوں سے تانے سننے پڑتے تھے تعلیم میں نہیں چل سکے یا انہیں معاف کیجئے آوارہ اور بدتمیز سمجھا جاتا تھا کہ اس نے کچھ نہیں کرنا وہی لوگ جہاں آئے تو یہاں کی ریاست اور حکومت کا بھی شکریہ اور اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی اس سرزمین نے آپ کو راستہ دیا تو وہی جنہیں تانے دیے جاتے تھے پاکستان میں آج پاکستان سے آیا ہوا آپ کا ایک بھائی انہی پر فخر کر رہا ہے اس چینج کو میں نے محسوس کیا ہے اور میں ایٹ لارج سکیل میں چاہتا ہوں کہ یہ بات پھیلائی جائے کہ پاکستانی برے نہیں ہوتے وہ اچھے لوگ ہیں ان کے ساتھ مسئلہ کیا ہے کہ برے تھوڑے ہونے کے باوجود آرگنائز ہو گئے ہیں قابض ہو گئے ہیں اور اچھوں کے دل ٹوٹے ہوئے ہیں وہ جس پارٹی جس مسلک میں پناہ لے ہوئے ہیں ان کا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ جاپان کے پاس ہم سے قدرتی وسائل زیادہ ہیں نہیں ہمارے پاس زیادہ ہیں یہ پتہ نہیں کتنے جتن کر کے ٹماٹر اگاتے ہیں اور ہماری فصلیں ہماری سبزیاں ہمارے پھل میں تو مذاق میں ادھر یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹس کو کہتا ہوں کہ میں نے کوئی 10 سے زیادہ دفعہ امریکہ میں کئی کئی ہفتے قیام کیا ہے اور میں نے ڈھونڈا ہے اتنا بڑا امریکہ اور وہاں عام نہیں ہے تو میں اسٹوڈنٹس کو کہتا ہوں کہ اسی لیے میں امریکہ والوں کو کہتا ہوں کہ ایتھے آمب لین آئے ہو ان کے پاس ہے نہیں کون سی نعمت ہے جو ارض پاک میں نہیں ہے اور مین پاور کیسی ہے ہماری اس کا ثبوت تو آپ ہیں اور اس کا ثبوت ہر ملک میں موجود پاکستانی ہیں جو زر مبادلہ کی صورت میں اس پریشان حال پاکستان کو مدد فراہم کر رہے ہیں اسی طرح سے یہاں میں ایئرپورٹ پر اترتا ہوں ابھی دوست مجھے یہی جو ہمارا برخوردار ابھی اسٹیٹ سیکرٹری ہے بڑی خوبصورت گاڑی میں لے کے آیا اور اس میں سے اگر کوئی میری عظمت کا پہلو نکلتا تو آپ معاف کیجئے یہ بڑی عظمت ہوگی کہ میں اس گاڑی کے بعد سادہ سی گاڑی میں پاکستان میں سفر کروں گا میرا دل یہاں بہت خراب ہوا ہے اتنی سہولتیں اور اتنی نعمتیں لیکن پاکستان میں یہ سب کچھ ہو سکتا ہے پاکستان از اے پور کنٹری ایز کمپیئر ود جاپان پاکستان از اے پور کنٹری بٹ اے کنٹری آف رچ پیپل بات اتنی سی ہے پاکستان از اے پور کنٹری بٹ اے کنٹری آف رچ پیپل وہ امیر لوگوں کا غریب ملک ہے اینڈ اٹ کین بی سسٹینیبل ود ان ایئر اب آپ کہیں گے کہ وہ کس طرح سے ہو سکتا ہے اس کے لیے ایک مشق اور تربیت کا مہینہ آ رہا ہے اس کا نام ہے رمضان المبارک میں اس موضوع کو جوڑ دیتا ہوں جو نظریہ پاکستان کا مہینہ ہے اور جو نزول قرآن کا مہینہ ہے اور جو انسانوں سے ہمدردی اور محبت کا مہینہ ہے جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ نیکیوں کا موسم بہار ہے بھائیو موسم بہار والا کیا ہوتا ہے کہ خشک ٹہنیوں پر بھی کونپلیں پھوٹ آتی ہیں یہ موسم بہار ہوتا ہے تو ہر سال یہ نہیں ہوتا کہ جو قرآن کو ٹچ ہی نہیں کرتے وہ بھی چند صفحے پڑھ لیتے ہیں مسجدیں کم پڑ جاتی ہیں اور جن کو ہم کمزور سمجھتے ہیں عورتوں کو وہ مردوں سے زیادہ رمضان میں بہادر ہو جاتی ہیں پہلے اٹھتی ہیں
اور اگر میں بینگ اے ٹیچر اس رمضان مبارک کے مہینے کی برکتوں میں سے کوئی چیز نکالنا چاہوں تو وہ جرأت اور بہادری ہے. کیوں؟ اس لیے کہ میں نے کئی برس ایک پیپر پڑھایا ہے, اسے کہتے ہیں کمپیریٹیو اسٹڈی آف ریلیجنز, جس میں کرسچینٹی, جس میں بدھ مت, جس میں ہندوازم, جس میں جوڈائزم سب پڑھاتے ہیں, اور روزے کا تصور آپ کو ہر مذہب میں ملے گا. لیکن جو رمضان کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا کیا ہے وہ بہادر لوگ کیسے ہوتے ہیں؟ اکثر مذاہب میں روزے کا مطلب ہے خواہش کو ترک کر دینا. تھینک یو جی. ترک خواہش کا نام روزہ ہے, اور روزہ اور ریلیجن کو بالکل نہ ماننے والے کے ہاں تقلید خواہش ہے. اپنی خواہش کے پیچھے چلنا, جیسے چاہو جیو, کوکا کولا پیو, یہ اسلام ہے توازن اور عدل کا دین, جس کا روشن تعارف رمضان کی صورت میں آتا ہے. یا خواہش ترک نہیں ہوتی, یا ضبط ہوتی ہے, اور خواہش کو ضبط کون کرتا ہے, بزدل یا بہادر؟ یا خواہش ترک نہیں کی جاتی. آپ اگر پچھلے سال کے رمضان کی اپنی سحریوں اور افطاریوں کا جائزہ لیں تو الحمدللہ آپ میں سے اکثر دوستوں نے شعبان سے زیادہ کھایا ہوگا. سحری میں ہم اس ٹینشن میں زیادہ کھاتے ہیں کہ پتہ نہیں دن کیسے گزرے گا, اور زور سے افطاری کے پروگرام اور سپنے شروع ہو جاتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ وہ چیزیں رمضان میں کھلاتا ہے کہ سچ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ رمضان میں مومن کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے. 11 مہینے کئی لوگ پکوڑے نہیں کھاتے, اور رمضان میں صبح پکوڑے, شام پکوڑے, صحت کا پیغام پکوڑے اتنے کھاتے ہیں, کھجوریں کھاتے ہیں. لیکن اس میں فلسفی کیا ہے کہ ایک مضبوط شخصیت بنتی ہے. یہی وجہ اس میں اللہ پاک نے پاکستان دیا, یہی وجہ ہے کہ حق اور باطل کے درمیان پہلا مارکا بدر کا, وہ بھی 17 رمضان کو ہوا ہے. اور دین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو عطا کیا وہ فطرت کے اتنا قریب ہے کہ غم کو غم کی جگہ رکھا, خوشی کو خوشی کی جگہ رکھا. کیسے کہ رمضان میں شہادتیں ہوئیں لیکن یکم شوال کو خوشی تھی, خوشی منائی گئی. اس لیے یہ رمضان بھی آ رہا ہے, تو میری اللہ سے دعا ہے کہ آپ کے لیے اور پاکستان کے لیے اور جہاں جہاں مسلمان ہیں سب کے لیے یہ خیر کا رمضان بن کر آئے. اب جیسا میں نے آپ سے عرض کیا کہ پاکستان از اے پور کنٹری آف رچ پیپل, تو آپ اس رمضان میں میری درخواست پر اللہ کی بندگی تو کریں گے, ساتھ اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ جیسا یا ان سے بھی بہتر قائد عطا کرے. یہ جو محمد علی جناح ہیں ان کے بارے میں تھوڑی سی بات کرنا چاہتا ہوں. ان کو کسی دین مدرسے نے نہیں تیار کیا, نہ مسجد نے, نہ کسی سیاسی پارٹی نے. دبلے پتلے, بغیر داڑھی والے, بغیر ٹوپی والے, انگریزی بولنے والے محمد علی جناح, ان میں جو خصوصیات تھیں یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے, اور وہ جب چاہتا ہے جس قوم کو چاہتا ہے اٹھا دیتا ہے. اور یہ پاکستانی قوم بھلا کون سی ہے, یہ میں ایسی ہزاروں نہیں لاکھوں سچی کہانیوں میں سے ایک کہانی سنا رہا ہوں آپ کو, کہ یہ تحریک پاکستان کا زمانہ تھا, تو ایک بوڑھا آدمی تھا, اس کا ایک ہی بیٹا تھا, اور اس بوڑھے کے پاس لوگ آئے اور انہوں نے کہا کہ تیرا ایک ہی بیٹا تھا اور وہ نعرے لگاتا تھا پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ, لے کے رہیں گے پاکستان, بن کے رہے گا پاکستان. تو ہندوؤں نے پکڑ کے اسے شہید کر دیا ہے, اور صرف شہید نہیں کیا, اس کے وجود کے کئی ٹکڑے کر دیے ہیں. تو بوڑھے والد نے کہا کہ مجھے اس کی لاش کے پاس لے چلو. وہ گیا, اس نے لاش کا ایک ٹکڑا اٹھایا, بوسہ دیا, اور لوگوں سے کہا کہ لوگوں غم نہ کرو, یہ قربانی محمد رسول اللہ علیہ وسلم کے نام پر ہے, سودا کچھ مہنگا نہیں ہے. برادران عزیز, قائد اعظم نے یہ کہا کہ پاکستان اسی دن بن گیا تھا جب پہلا ہندو مسلمان ہوا تھا,
یا آپ نے سنا تو ہے, کبھی اس بات پر آپ نے غور کیا ہے کہ وہ جو بھی ہندو تھا وہ جب مسلمان ہوا تو اس میں کتنا فرق آیا؟ اس رمضان میں آپ ذرا غور کریں, اتنا فرق آیا کہ جب اس نے کلمہ نہیں پڑھا تھا تو بتائیے وہ گائے کو جانور مانتا تھا یا خدا مانتا تھا؟ کیوں جی؟ خدا مانتا تھا, اسے ڈرتا تھا, اسے امید رکھتا تھا. تو یہ کوئی بزدلوں کا دین اور بزدلوں کا پاکستان ہے کہ جو اس نے یہ کلمہ پڑھا, اس کلمے نے اسے کتنی طاقت دی بھلا. اس نے سابقہ خدا کو پکڑ لیا اور اس کے گلے پر چھری چلائی کہ نہیں چلائی؟ بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے, تو مستفوی ہے, تو مستفوی ہے. یہ اس نے جرت عطا کی اس کلمہ طیبہ نے. اور اگر وہ ہندو جو اسلام لے آیا, جس نے کلمہ پڑھا, وہ اگر نسل سے چلتا تو آپ کی تعداد پاک و ہند میں 1 کروڑ سے اوپر نہیں جا سکتی تھی. اب بے شک بیٹھ کے غور کر لے, اگر یہ دین نسل پر چلتا, قومیت پر, تو آپ کی تعداد آگے نہیں بڑھ سکتی تھی. اس وقت 20 کروڑ آپ پاکستان میں ہیں, اور یہ جو کام شروع ہوا اس کے اعتبار سے 18 کروڑ یا 20 کروڑ تو بنگلہ دیش میں ہیں, اور ہم کہتے ہیں کہ 20 کروڑ سے زیادہ انڈیا میں ہیں, اگرچہ وہ 14 کروڑ مانتے ہیں. لیکن اگر آپ حج پر تشریف لے جائیں تو آپ کو حرم کے سین میں گھومتے ہوئے اللہ کے دیوانے محمد رسول اللہ علیہ وسلم کے پروانے نظر آئیں گے. آپ کو پتہ چل جائے گا کہ برے صغیر کے تقریباً 40% ہیں. اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر, یہ زبان سے آگے نہیں بڑھی, یہ جغرافیے سے اور قومیت سے نسل آگے نہیں پڑھی, یہ کالی کملی والے کے نام سے یہ امت بنی ہے, اور اس کا اثر یہاں بھی موجود ہے. لہذا یاد رکھیے, میں صرف ایک ہی بات نکال رہا ہوں بار بار, چاہے رمضان کا مہینہ آ رہا ہے جس میں بدر کی جنگ رسول اللہ علیہ وسلم نے جیتی, جو ترک خواہش نہیں ضبط خواہش کی جرت کا مہینہ ہے, یا یہ تخلیق پاکستان کا مہینہ ہے اور یہ قرآن کا مہینہ ہے, اس کا قابل احترام سامعین, میری طالب علمانہ رائے میں میں بڑے ادب کے ساتھ کہتا ہوں, اس کا پہلا پیغام جرت ہے, بہادری ہے. اور آج اس خوبصورت مجلس میں جس میں نعت رسول سن کر میرا بھی دل پگھلا, آپ کا بھی دل پگھلا, میں رسول اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے آپ سے کہتا ہوں کہ براہ کرم مایوسی سچ پر بھی مبنی ہو تو مت پھیلائیں. میں نہیں منع کر رہا, اللہ نے منع کیا ہے. میں نہیں منع کر رہا, رسول اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے. مایوسی مت پھیلائیں, اور پلیس یور سیلف, آئیڈینٹیفائی یور سیلف, کہ آپ جہاں بیٹھتے ہیں آپ کا چہرہ بجھا ہوتا ہے, کہیں آپ تو وہ نہیں ہیں جنہیں دیکھ کر کمیونٹی کے لوگ سوچتے ہوں کہ یہ آ رہا ہے, انہیں کوئی چنگی گل کرنی ہی نہیں. ہمارے رسول مبشر رسول تھے. یہ فرانس ایک ڈیولپڈ کنٹری ہے, اور اس اکیلے ملک کی جی ڈی پی پوری مسلم ورلڈ سے زیادہ ہے, لیکن فرانس میں آپ جائیں, پیرس جدید شہر ہے, اس کے ایئرپورٹ کا نام ہے چارلس ڈی گال ایئرپورٹ. ان کی بڑی شدید لڑائی تھی برطانیہ کے ساتھ, اور برطانیہ نے پیرس کے جدید شہر کو سیکنڈ ورلڈ وار کے ساتھ ادھیڑ کے رکھ دیا, اور شہر میں جب بہت شدید بمباری ہوئی تو شہر کے لوگ آئے اور انہوں نے آ کے چارلس ڈی گال سے معززین نے کہا کہ ڈی گال اب بس کر دو, شہر بالکل ادھڑنے اور ختم ہونے کے قریب آ پہنچا ہے. ڈی گال نے تحمل کے ساتھ بات سنی, اور اس کے بعد اس نے کہا شہر کے لوگوں, اگر پیرس ڈھہ گیا تو دوبارہ بن جائے گا, میری قوم گر گئی تو بنانی بڑی مشکل ہے. ہم قوم کو نہیں گرنے دیں گے. میں 10 سے زیادہ شہروں میں گیا ہوں, تو آپ پاکستان والے مجھے ایسے دیکھتے ہیں کہ پتہ نہیں کہاں سے آیا ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ آپ تک بری بری اور منفی خبریں پہنچتی ہیں. اگر آپ توجہ سے میری بات سن رہے ہیں تو چند سوالات میں بھی اٹھا دیتا ہوں.
تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ تم روشنی صبح سے مایوس نہ ہونا، ہم نقطۂ انجام ہے اس تیرہ شبی کے۔ پاکستان کو قائم رہنا ہے انشاءاللہ اور سر بلند ہونا ہے۔ کیوں؟ 20 کروڑ کے پاکستان کے اندر، پلیز ہیلپ می اینڈ مینشن اے سنگل وسینٹی اور لوکیلٹی ان اینی ایریا اینی ڈسٹرکٹ آف پاکستان کہ جہاں لوگوں نے مسجد نہ بنائی ہو۔ مسجد بنائی، بات جاری رہے گی۔ تو کیا آپ مفت انٹرنیٹ والے فون سے یہ پیسے خرچ کر کے معلوم نہیں کر سکتے کہ کوئی ایک پاکستانی بھی ایسا ہے جس نے مولوی صاحب کو پیسے دیے ہوں اور 500 روپیہ بھیجنے کے بعد بیٹھا انتظار کر رہا ہو کہ میرا اعلان ہو، اور اعلان نہ ہونے پر وہ مولوی صاحب سے جھگڑا ہو کہ بھائی ہم ساری فیملی 500 روپیہ دے کے بیٹھے ہوئے ہیں، ہم پیپلز پارٹی کے ہیں، مسلم لیگ کے ہیں، تو نے اعلان ہی نہیں کیا۔ یو وڈ فیل، کوئی بندہ آپ کو ایسا نہیں ملے گا۔ اللہ کے فضل و کرم سے سارے کیا کہیں گے کہ جس کے لیے دیا ہے وہ خوب جانتا ہے۔ اور نظریہ توحید کسی سنی اور کسی وہابی کی تقریر ہوتی ہے جس سے زیادہ ٹینشن صرف یہی ہوتی ہے کہ مسلمان کوئی ہو نہ ہو، کافر کون ہے؟ جڑا نہ مانے وہ بھی کافر۔ بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، یاد رکھیں پاکستانی ایک اچھی قوم ہے، اچھی نہیں بہت اچھی قوم ہے۔ میں نے آپ کی زندگی سے مثال دی ہے اور میں آپ کو بتا سکتا ہوں، صرف مسجد کی بات نہیں ہے، جب مشکل وقت آتا ہے، جب مشکل وقت آتا ہے، 2005 میں زلزلہ آیا تھا، آپ نے بھی یہاں سے کمال کی تھی اور میں خود اس پہ گواہ ہوں کہ لاہور سے لے کر بالا کوٹ تک 10 گھنٹے کے سفر میں ایک ٹرک اور دوسرے ٹرک کے اندر کوئی گیپ نہیں تھا، اور جو برے برے بیمار ذہن والے تھے وہ میڈیا میں بیٹھ کر کہہ رہے تھے جو امداد آئی ہے فلاں نے چوری کر لی، فلاں کھا گیا، وہ 1% ہے بھائی۔ میں ارائیوں کو جانتا ہوں، کسی ارائی نے یہ نہیں کہا کہ یہ ارائیوں کی طرف سے ارائیوں کو ملے، یہ شیخوں کی طرف سے شیخوں کو ملے، یہ سنیوں کی طرف سے سنیوں کو ملے، اور یہ شہریوں کی طرف سے شہریوں کو ملے، یہ پختونوں کی طرف سے پختونوں کو ملے، نہیں۔ اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں، ہم ایک ہیں۔ ہم نے سیلابوں کو دیکھا ہے، ہم نے آفات کے اندر دیکھا ہے، اور آپ مجھے یہ بتائیے کہ 57 اسلامی ممالک ہیں، رمضان تو امت کا مہینہ ہے، 57 اسلامی ممالک میں سے ہر ملک اپنا جھنڈا اور اپنا ترانہ ہے، ہے یا نہیں؟ لیکن پاکستان میں جو بچے پیدا ہوتے ہیں تو کیا آپ کو اور مجھے اپنے ترانے سے پیار نہیں ہے؟ الحمدللہ ہے۔ اللہ پاکستان کے پرچم کو اور بلند کرے، اور انشاءاللہ یہ بلند ہوگا۔ لیکن آخر یہ کیا چیز ہے کہ بچہ اور بچی حویلی، کچی آبادی، جھونپڑی یا محل میں پیدا ہو، اس کے کان میں قومی ترانہ ہم نہیں پڑھتے؟ ہم سب سے پہلے پڑھتے اللہ اکبر، اشہد ان محمد رسول اللہ۔ یہ پاکستان ہے۔ مجھے ابھی 2 یا 3 برس پہلے مدینہ النبی میں موقع ملا، وہاں اسی طرح پاکستانی اکٹھے تھے، اور دوستوں نے مجھے کہا کہ آپ پاکستان کے بارے میں بات کریں، تو سعودی عرب کے جھنڈے پر آپ کو پتہ کلمہ طیبہ لکھا ہوا۔ میں نے کہا اس آسمان کے نیچے سعودی عرب جیسا کوئی ملک ہو نہیں سکتا۔ کیوں؟ وہاں کوئی سینری اور کوئی نظارہ نہیں ہے، اور دل نہیں چاہتا کہ امیگریشن میں بیٹھے ہوئے کسی عرب کا منہ دیکھیں، ایسی بد اخلاقی کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ اس کے باوجود کہ ہمیں بڑے گلے ہیں، بڑے گلے ہیں، لیکن واللہ ہم 7 ماہ آسمان دے کر بھی روزہ رسول کا متبادل نہیں لا سکتے۔ وہاں حرم ہے، وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کے نشان ہیں۔ نگاہ یار جسے آشنائے راز کرے، وہ اپنی خوبی قسمت پہ کیوں نہ ناز کرے؟ ایسا کوئی ملک ہو نہیں سکتا۔ لیکن میں نے کہا ان کے جھنڈے پہ کلمہ لکھا ہوا ہے، لکھا ہوا کہ نہیں لکھا ہوا؟ میں نے کہا یہ کروڑوں کے سعودی عرب میں کسی شہر میں، مکہ مدینہ سمیت، سعودیوں سے جا کے پوچھیں سعودی عرب کا مطلب کیا، کوئی نہیں کہے گا لا الہ الا اللہ۔ مصر والوں سے پوچھ لیں، بنگلہ دیش اور بحرین والوں سے پوچھ لیں،
اور میرے جلتے سلگتے آگ اور بارود کی بارش میں سانس لیتے ہوئے غریب پاکستان کے جھونپڑی اور محل والوں سے پوچھیں, چند چوروں کو چھوڑ کر سارے کہیں گے کہ پاکستان کا مطلب کیا؟ یہ چھوٹی حقیقت ہے, یہ چند گنجے بد نصیب less than 1% جو پاکستان دشمنوں سے پیسے لے کے روزانہ ٹاک شو میں ہمیں خبر دیتے ہیں کہ پاکستان تو گیا, خود اپنے پیٹرول پمپ لگا رہے ہیں, خود اپنے بیٹے کو دوسرے کا حق مار کے نوکریاں دلوا رہے ہیں, اپنی جائیدادوں میں اضافہ کر رہے ہیں. دے آر لیس دین 1%. پاکستان میں وہ باپ ہے معزز سامعین جو ریٹائرمنٹ کے بعد بلڈ پریشر اور شوگر کا مریض ہونے کے باوجود دو نوکریاں کرتا ہے. کسی امریکہ, جاپان اور UK کی طرح اپنی بچی کو یہ نہیں کہتا کہ اپنی ذمہ داری خود نبھاؤ, دو نوکریاں کرتا ہے کہ اپنی بیٹیوں کو قرآن کے سائے میں عزت کے ساتھ رخصت کرے. میں آپ کے اسی گھونسلے سے آیا ہوں جہاں جھریوں والی وہ ماں ہے جس کے ہاتھ کانپتے ہیں, اور پاکستان جانے والی کسی ملک کی کوئی فلائٹ ایسی نہیں ہے جس میں سیٹ لینی آسان ہو. آپ کیوں جاتے ہیں پاکستان؟ لوڈ شیڈنگ والا پاکستان, حقوق پر ڈاکہ ڈالنے والا اور ظلم والا پاکستان, واقعتاً یہ ہمارے مسائل ہیں. لیکن یاد رکھیں, یہ چکا چوند دنیا ہمیں وہ ماں نہیں دے سکتی جس کی دعا جنت کی ہوا. اس لیے آپ جب آئے تھے تو آپ یقیناً یہاں اس طرح کی تقریریں کرنے اور سننے, مسجد تعمیر کرنے کے لیے تشریف نہیں لائے تھے, لیکن ہر سال آپ کی مسجدوں میں اضافہ ہو رہا ہے. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ امریکہ میں مسلمانوں کی مساجد تیزی سے بڑھ رہے ہیں, عرب نہیں لیڈ کر رہے. ہمیں ان سے گلہ نہیں ہے, ہم ان کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے احترام کریں گے. اللہ کے فضل و کرم سے پورے امریکہ کے اندر جہاں اسلامک سینٹر بنتا ہے پاکستانی آگے ہوتا ہے, اور اسے کوئی ٹینشن نہیں ہوتی کہ یہاں کوئی تعصب ہو, اسے صرف ایک ہی ٹینشن ہوتی, اللہ اور اس کے حبیب کا نام بلند ہو. میں ہیمبرگ جرمنی میں گیا ہوں, میں اوسلو ناروے میں گیا ہوں, میں کوپن ہیگن ڈنمارک کے اندر گیا ہوں. میں جہاں گیا ہوں میں نے یہ دیکھا ہے کہ وہ جو بابا جی نے اپنے بیٹے کے وجود کا شہادت کے بعد حصہ چوم کے کہا تھا کہ یہ سارا سودا رسول اللہ علیہ وسلم کے لیے سودا مہنگا نہیں ہے, تو یہ انشاءاللہ تعالی یہ پریشانی کے دن کم ہی ہیں, اور اس میں سے اللہ چاہے گا خیر برآمد ہوگا اور آپ اس کا حصہ ہوں گے. بس آپ سے میں نے نہ چندہ مانگنا ہے نہ کوئی اور بات عرض کرنی, رمضان آ رہا ہے, اس رمضان کریم میں آپ اللہ سے یہ وعدہ کر لیں کہ جب پاکستان میں پھول کھلتے ہیں, پاکستان جیسا عام کہیں پیدا نہیں ہوتا, دنیا کے چاول کے اندر پاکستان کا چاول فرسٹ آتا ہے, اور پاکستان میں لہلہاتے ہوئے کھیت ہیں, پاکستان کی ایک چھوٹی سی بچی عرفہ کریم بل گیٹس کو حیرت کے کنویں میں ڈال کے رکھ دیتی ہے, اور پاکستانی بچے دنیا میں ہمارا نام روشن کرتے ہیں, تو بھلے لوگوں ان اینکر پرسن اور ان گنجے صحافیوں کے پیچھے لگ کے آپ بھی اندھیرا بانٹنے لگ جائیں گے؟ ایسا نہ کریں. شمع بجھتی ہے تو عنوان سحر بنتی ہے, صبح طلوع ہونی ہے انشاءاللہ تعالی, اور یہ چند دنوں کا معاملہ ہے. اس رمضان میں اپنے گھرانے کو سنبھالیں. اور میں اب یہاں کے مسائل پر اپنی بات تھوڑی سی کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہاں بہت خوشی دی ہے, اور آپ کو آسودہ دیکھ کر, آپ کی نیک نامی دیکھ کر خوشی ضرور ہوئی. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہاں دودھ اور شہد کی نہریں بہ رہی ہیں, آپ کو ابھی اور محنت کرنے کی ضرورت ہے. لیکن مجھے اصل خوشی پتہ کیا ملی ہے کہ جن کو پاکستان کے اندر ہم بیکار سمجھتے ہیں, جو ایجنٹوں کے ہاتھوں تباہ ہوتے ہیں دوسرے ملکوں میں جا کر, واقعتاً ان میں بڑی قوت ہوتی ہے, ان کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے, ان کو ٹھیک طریقے سے گائیڈ نہیں کیا گیا. ہمیں جناح رحمت اللہ علیہ جیسے سچے اور بہادر اور مخلص انسان کی ضرورت ہے جو امید پیدا کرے. انہوں نے امید پیدا کی تھی, ہم اس سے زیادہ خراب حالت میں تھے. لاہور میں گاڑیاں گنی نہیں جا سکتی, اور تاریخ لاہور میں لکھا ہوا ہے 47 میں لاہور کے اندر مسلمانوں کے پاس صرف دو موٹریں تھیں,
اور اسی طرح سے اتنے خراب حالات کے باوجود ایک ہفتے کے اندر ہم نے ایٹم بم بنایا کہ نہیں بنایا؟ اور یہ ایٹم بم کسی پر ظلم کرنے کے لیے نہیں ہے، یہ پاکستان امن کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ ہم کسی کو ایک پتھر مارنا بھی اپنے دین اور نظریہ پاکستان کی روح سے گناہ سمجھتے ہیں، لیکن یاد رکھیں یہ ایٹم بم اگر جاپان والوں کے پاس ہوتا تو ہیروشیما بھی تباہی نہ دیکھتا۔ اس لیے یہ نعمت ہے، ظلم روکنے کے لیے، بدماشی روکنے کے لیے نعمت ہے۔ اور دنیا کے بدماش کی پالیسی بتا رہی ہے کہ اتنے مضبوط چائنا کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں ہے، دوسری بڑی آبادی انڈیا کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں ہے، جس کا روپیہ گر رہا ہے پاکستان اس کے ساتھ مسلسل جھگڑا۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ آپ کا پاکستان سور کے گوشت کی دکان نہیں کھلنے دیتا۔ جھگڑا اس وجہ سے ہے کہ مسجدوں میں اذانیں ہوتی ہیں، جھگڑا اس وجہ سے ہے کہ آپ کے ہاں رمضان میں راتیں اللہ کے نور کے سائے میں جاگتی ہیں، جھگڑا اس وجہ سے ہے کہ ان کی مووی اور ان کا نظام تعلیم فیل ہوا ہے، ہمارے بچے چھوٹی موٹی غلطیاں کرتے ہیں لیکن نکاح ویسے کرتے ہیں جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ یو کے اور امریکہ کی طرح پاکستان میں حرامی بچے نہیں پیدا ہوتے، حلال اور طیب راستہ اختیار کیا جاتا ہے۔ دنیا کا نمبر ون بدماش پاکستان کے پیچھے اس وجہ سے لگا ہوا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہماری بچیاں کم کپڑے پہنیں، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے میجارٹی چادر فاطمہ کی طرف دار اور ترجمان ہے، ہمیں اس پر فخر ہے۔ اور پاکستان کے اندر میجارٹی، گریٹ میجارٹی عورتوں کو دیکھ کے راستہ چھوڑ دیتی ہے، چیریٹی ہوتی ہے۔ اور بدماش نے سروے کرایا ہے کہ چیریٹی سب سے زیادہ کہاں ہوتی ہے۔ رپورٹ پڑھنے سے پہلے میرا بھی خیال تھا کہ شاید عرب والے کرتے ہوں گے، لیکن واللہ پاکستان میں سب سے زیادہ ہوتی ہے۔ اس لیے فراز کا ایک شعر ہے، آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ شکوائے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا۔ یہ جو الٹے سیدھے تجزیے ہوتے رہتے ہیں، جو ادھر سے خبریں لے کر ادھر سے پیسے لے کر، اور آپ اور میں ان کے زیر اثر بجھے رہتے ہیں اور ہم بھی مایوسیاں پھیلاتے رہتے ہیں۔ شکوائے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا، اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے۔ ہم نے اپنے حصے کا کام کرنا ہے۔ میں ایک کمزور انسان ہوں، لیکن اپنے پاکستانی بھائیوں کے سامنے بھلائی اور خوشخبری کی رسول اللہ علیہ وسلم کے نام کے صدقے اذان تو دے سکتا ہوں۔ میں تو اذان دے رہا ہوں، میں نے، میرا اور کوئی تقاضا نہیں ہے۔ یہ طے کر لیں کہ پاکستان میں 1% بھی بھلائی ہوگی تو 99% خرابیوں کا ذکر آپ نہیں کریں گے، اور میں آپ کو بتاتا ہوں کہ 90% سے زیادہ بھلائیاں ہیں۔ ہو یہ رہا ہے کہ میں نے عملاً دیکھا ہے کہ میں پاکستان میں اپنے اسٹوڈنٹس کو کہتا ہوں کہ آفت زدہ لوگوں کے لیے بیٹا 500-500, 1,000 روپیہ جمع کرو، واللہ بچے کمال کر دیتے ہیں، لیکن میڈیا اسے کوئی کوریج دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اور میرا ایک اسٹوڈنٹ راہ چلتی لڑکی کا پرس لے اڑے، میرے روکنے کے باوجود سارا دن بریکنگ نیوز چلاتے۔ اللہ تعالیٰ ان بدماشوں سے پاکستان کو، ان بدتمیزوں سے، ان اندھیرا تقسیم کرنے والوں سے بچائے جو ہماری غلط تصویر بناتے ہیں۔ ایسا بالکل نہیں ہے۔ آپ اپنے عزیزوں کو وہاں فون کریں اور ان سے پوچھیں کہ اس رمضان میں مسجدوں میں ویرانی ہے، کوئی اعتکاف بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے، ہر سال اعتکاف کے لیے جگہ کم پڑ رہی ہے، درخواستیں آج کل شروع ہو جاتی ہیں شبان میں ہی بڑی بڑی مساجد میں، اور اعتکاف بیٹھنے والے بھلا کون ہوتے ہیں جو انڈیا کے گانے سنتے ہیں باقی 11 مہینے، فلمیں دیکھتے ہیں، ہمارے بچے جن سے غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن واللہ ان کے خون میں رسول اللہ علیہ وسلم کی محبت کس طرح شامل ہے جیسے آپ میں شامل ہے۔ آپ کو میں تجربہ کرواؤں کیسے؟ میں بھی نام لیتا ہوں ابو جہل، تو آپ بتائیے آپ کے خون اور آپ کے اندر احترام پیدا ہوا یا نفرت پیدا ہوئی؟ ابھی میں ایک کالے رنگ کے موٹے ہونٹوں والے، چپٹی ناک والے، چھوٹے قد والے، ننگے پاؤں والے بلال کا ذکر کرتا ہوں تو بولو لذت پیدا ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں۔ میں آخری بات
عرض کرنے سے پہلے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے ایک دو دوستوں نے یہ بھی تجویز کیا کہ رمضان زکوٰۃ کی ادائیگی کا مہینہ ہے اور کسی کو یہ حق نہیں ہے کہ آپ پر یہ پابندی لگائے کہ زکوٰۃ اسی کو دے، لیکن مجھے چونکہ دوستوں نے کہا تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ زکوٰۃ دینا اسی طرح فرض ہے جیسے روزے اور نماز فرض ہے، اور دولت زکوٰۃ نہ دینے سے ناپاک ہو جاتی ہے۔ زکوٰۃ کا لفظی مطلب قریب قریب پاکی ہے۔ دوسرا مسئلہ یہ ضروری ہے کہ زکوٰۃ کا ممکن حد تک حساب کر کے، آپ چاہے 1 کروڑ روپے ابھی دے دیں خیرات میں، وہ زکوٰۃ کا بدل نہیں ہو سکتا۔ آپ کو پورے اپنے اس کا حساب کر کے 2.5%، اس میں کوئی غلطی رہ جائے اللہ معاف کرے گا، حساب ضرور کرنا چاہیے۔ یہ بات کرنے کے بعد میں اگلی بات آپ کے سامنے یہ کرنے چلا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان کے اندر جو بھی معاملات ہیں اس میں ہمارا اتنا قصور نہیں ہے۔ ہر وقت اپنے آپ کو برا بھلا نہ کہا کریں، یا تو پاکستان دبئی کی طرح بن جاتا، سمجھیے ذرا، یا پاکستان ڈھل جاتا، آپ اماں ابا سے محبت نہ کرتے اور ہاف بچے پیدا ہونے شروع ہو جاتے اور ناپاک راستے کھل جاتے، یا پاکستان میں پورک بکتا، آپ کمپرومائز کر لیتے اور آپ ایک ٹھوس قسم کی قوم ہوتے جس کے پاس بہادر اور جری فوج نہ ہوتی، اور آپ انڈیا کی سپرمیسی کو قبول کر لیتے، یا تو آپ یہ کر لیتے۔ جب آپ نے نہیں کیا تو پھر آپ کا گلہ اور مایوسی یا میری بنتی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس رمضان میں آنے والے قرآن مجید میں یہ آیت عطا کی ہے، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ اس کا مفہوم میں عرض کرتا ہوں، اللہ فرماتے ہیں ہم تمہیں آزمائیں گے، صحیح ترجمہ یہ ہم ضرور آزمائیں گے، کس چیز سے بھلا؟ خوف سے۔ خوف کس بات کا؟ ڈرون کا، ڈرون کا۔ اور یہاں بھی آپ مائنڈ نہیں کریں گے، میں پورے وسوک سے کہہ سکتا ہوں کہ جو لوگ پاکستان میں آپ چھوڑ کر آئے ہیں آپ سے زیادہ بہادر ہیں۔ آپ شام کو ذرا جائزہ تو لیں، سویرے دھماکہ ہوتا ہے، شام کو اللہ کے فضل سے کھابے چل رہے ہوتے، ببر شیر قوم ہے، اور وہ یہی کہتے ہیں کہ جیڑی رات قبر چے وہ باہر نہیں ہو سکتی۔ آپ بہادر قوم، آپ عزیز بٹی شہید کی قوم ہے، آپ راشد منہاس کی قوم ہے، آپ ان جیالوں اور فوجیوں کی قوم ہے کہ جو جاگے تھے تو اپنے وطن پر بم باندھ کر ٹینکوں کے نیچے لیٹے تھے، آپ جناح کی قوم ہیں۔ اتنا زیادہ مسئلہ نہیں ہے جتنا آپ کو ٹینشن ہوتی ہے، ہم بڑی اچھی روٹی کھا رہے ہیں، میں نے 8-10 شہروں میں سفر کیا ہے، مشکل سے باتھ روم سے باہر نکلا ہوں اس جدید معاشرے کے اندر، ان کے پورے فلیٹ کے برابر ہمارا ایک باتھ روم ہوتا ہے، اتنا بھی مسئلہ نہیں ہے۔ تکڑے ہو، خوف میں مبتلا نہ ہو، اللہ کی طاقت بہت بڑی ہے، آزمایا جائے گا خوف سے، جو بھوک سے، بھوک لیکن اتنی نہیں ہے جتنی یہاں بیٹھ کے لگتی ہے، یہاں تو کھانا دیتے ہی تھوڑا ہے جاپانی میں نے دیکھا ہے طرح سے، اور جتنے پاکستانی ہوٹل ہیں ایک پلیٹ میں 3 کھاتے ہیں، یہ میں نے ہفتے 10 دن میں اندازہ لگا لیا ہے۔ مال میں روپیہ نیچے جا رہا ہے، بالکل ان حقائق کو میں نظر انداز نہیں کر سکتا، لیکن آپ کا یہاں آنا اور آپ پر جو میں نے غور و فکر کیا ہے وہی مجھے امید دے رہا ہے، اور انشاءاللہ تعالی آنے والے چند اشروں کے اندر بدماش کی پالیسی بتا رہی ہے کہ اسے ٹینشن ہے تو پاکستان کی ہے، کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے۔ اگر وہ ہمارے ساتھ ہی جھگڑا کرتا ہے اور کسی کے ساتھ نہیں کرتا تو اس میں بھلا کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ ایک بلی تھی اور ایک موٹا تازہ چوہا، بلی نے بڑی اٹیمپٹ کی، اس کے قابو نہیں آتا تھا، تو ایک دن بلی نے چوہے سے کہا کہ دیکھو یہ 100 روپیہ ہے،
اور نیا نیا نوٹ اسے دکھایا اور بھانجے تیرے لیے ہے۔ اب نوٹ دیکھ کر اس بیچارے کا دل پسیج گیا۔ تو اس نے کہا کہ خالہ بڑی بڑی مہربانی۔ تو بلی نے کہا کہ بھانجے ایک شرط پر دوں گی۔ اس نے کہا ایک کیا، ہزار شرطیں، جو کہو۔ اب اس نے دیکھا کہ چوہا تیار ہو گیا، اس نے نوٹ نکالا۔ نوٹ نکال کے بلی نے یہ کہا کہ شرط صرف اتنی ہے کہ نوٹ تیرا ہوا، میں کہوں گی ایک دو تین، تین میں تم نے بھاگ کے نہ سامنے سے گزرنا ہے۔ اس کا خیال تھا ایسے یہ پکڑ لے گی۔ چنانچہ چوہا تیار ہو گیا، اس نے کہا ایک۔ چوہا ذرا ٹینشن ہو گیا، دو پہ اس نے مونچھیں اور دم کھڑی کر لی۔ جب اس نے کہا تین، اب بلی کا خیال تھا یہ بھاگے گا، وہ بھاگے ہی نہیں۔ بلی بڑی حیران ہوئی کہ کیا مسئلہ ہے، آج تو سارا پیکج چل گیا تھا، آخر میں یہ گڑبڑ کیا ہوئی ہے؟ اس نے کہا بھانجے تین پہ تجھے بھاگنا چاہیے تھا، بھاگا کیوں نہیں؟ تو چوہا کہنے لگا کہ خالہ بات یہ ہے کہ تین پہ میرے ذہن میں آ گیا کہ فاصلہ کم ہے، پیسے زیادہ ہیں، کوئی چکر ضرور ہے۔ ہم نے بڑے اتار چڑھاؤ دیکھے ہیں، بڑی گرانٹس ملی ہیں، ہمارے لیے بڑے پیکج ہیں، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے ہماری فوجی قیادت کی سمجھ میں بھی آ گیا ہے۔ میں زیادہ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، قوم کی سمجھ میں بھی آ گیا ہے کہ ہمیں ایسی سڑکیں، ایسی ٹیکنالوجی اور ایسے وسائل اور ایسا قرضہ نہیں چاہیے جہاں ایمان کا اور نظریہ پاکستان کا سودا کرنا پڑے۔ انشاءاللہ یہ سودا نہیں ہوگا۔ آپ کون لوگ ہیں؟ میرے یہی کافی ہے کہ آپ یہاں تشریف لائے، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ لیکن آخری مثال سن لیجئے کہ ایک نہر ہو، نہر، اور اس کے کنارے گھر آباد ہوں، اور کسی دن نہر اوور فلو ہو جائے، اس کا کنارہ ٹوٹ جائے اور سیلاب آ جائے اور پانی گھروں میں داخل ہونے لگے، تو جو سیلاب کو دیکھتے ہیں وہ سارے ایک طرح کے نہیں ہوتے۔ ان میں سے میجارٹی کیا کرتی ہے؟ اپنے گھر کو بچاتی ہے، اپنے بیوی بچوں کو۔ انہیں برا بھلا نہیں کہنی چاہیے، یہ فطری ہے۔ کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ جو اپنوں کو بھی بچاتے ہیں اور وہ زیادہ اچھے ہوتے ہیں، پڑوس کی خاتون کو، ضعیف کو، بچے کو مدد دیتے ہیں، ان سے زیادہ پیار کریں، وہ زیادہ اچھے ہوتے ہیں۔ اور کچھ ان سے بھی اچھے ہوتے ہیں، سارے ایک طرح نہیں ہوتے۔ سیلاب آ چکا ہے، کچھ صرف اپنی فکر کے اندر ہیں، کچھ صرف اپنی بستی کی حد تک، کوئی ٹوپی، کوئی جھنڈا، کوئی وضاقتا ہے، لیکن ساتھ والے کی تھوڑی بہت مدد کر رہے ہیں، وہ این جی او کہلائیں یا جماعت کہلائیں۔ کچھ وہ ہوتے ہیں اپنے گھر کی فکر کیے بغیر اعلان کرتے ہیں، بٹرالیاں لے آؤ، ریت اور مٹی کی بوریاں بھرو اور اس شگاف کو پر کرو۔ یہ لوگ زمین کا نمک اور پہاڑی کا چراغ ہوتے ہیں، اور پاکستانی معاشرہ ان کے وجود سے زندہ ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے وہ موجود ہیں، انشاءاللہ موجود رہیں گے۔ لیکن ایک چوتھا گروپ بھی ہوتا ہے، وہ گروپ کچھ بھی نہیں کرتا لیکن وہ بھی بڑا مؤثر ہوتا ہے۔ وہ اگر سیلاب کا اندازہ کر لے تو جہاں سے نہر نکل رہی ہوتی وہاں فون کرتا ہے، جو اس کا انچارج اور آفیسر ہوتا ہے، اور اسے کہتا ہے کہ وہاں سے نہر بند کر دو، پیچھے سے سیلاب کو روک دو، اور فون سننے والے کو پتا ہوتا ہے کس کا فون ہے۔ یہ اتھارٹی ہوتی ہے۔ آپ میری گزارش کو سمجھ رہے ہیں؟ میں نے ساری سیاسی جماعتیں، ساری این جی اوز اور سارے گروپس پر ادب کے ساتھ تبصرہ کیا ہے، ہر کلمہ گو کا احترام ہے، لیکن جناح کی بات کیا ہے کہ جناح رحمت اللہ علیہ لیڈر تھے، اور 100 شیروں کے آگے گیدڑ لگا ہوا ہو تو شیر برباد ہو جاتے، اور 100 گیدڑوں آگے شیر لگا ہو تو گیدڑ بھی کامیاب ہو جاتے ہیں۔ تو نے پوچھی ہے امامت کی حقیقت مجھ سے، حق تجھے میری طرح صاحب اسرار کرے، ہے وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ ڈاکٹر صاحب جزاکم اللہ خیر، جزاک اللہ خیر۔ مجھے امید ہے جس طرح سے میں یقین کریں کہ پاکستان کے بارے میں آپ کے زبان سے سن کے میری محبت پاکستان کے لیے، اور ایک مایوسی جو ہم اینکرز حضرات سے ہر وقت سنتے رہتے ہیں،
वो आपकी बातें सुन के एहसास हुआ कि नहीं यार एडे भी माड़े हाल नहीं है, इंशाल्लाह अल्लाह करम करेगा, अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां पैदा करे। मैं यहाँ आए जितने मेहमान हैं, मोहतरम नासर नाकागावा भाई हैं, रईस सदीकी साहब हैं, इनामुल हक साहब हैं, अकमाल रिजवी साहब हैं, इसके अलावा और भी कुछ साथी हैं, जो जितने भी यहाँ पे साथी हैं, मैं नाम तो नहीं जानता, जो सियासी जमात से तल्लक रखते हैं, गालबन ये भाई हैं, मैं नाम तो नहीं इनका जानता, जपा की यूकी करके कुछ शायद मुनीर, आप पीपल्स पार्टी से हैं, फेसबुक पे फ्रेंड है मेरे, मैं जानता हूँ, आपका भी बहुत शुक्रिया। और जितने साथी यहाँ पे तशरीफ रखते हैं, इस्लामिक सर्कल ऑफ जापान के सबका अमीर हैं मोहतरम जमील भाई, अब्दुल समद भाई हैं, आप मोहतरम का मैं नाम नहीं जानता, जितने साथी हैं यहाँ पे, मैं आपका इंतहा